ንፋ ራስታም ጨማስ እናመራማ ፕሮሶቴ አጥፈይ ሳማጫ ሶሻል ሚዲያ ላይ ቪዲዮ ቫይራል ሆራለ ጅስመ ዶሚዮ ከተ ወዲከ ኪዎ ሳውዲ አረባ ፓሴ ሆየ ኦር ዴስ አነ ኪ ባህር ጋለ ሄ ደኪ ሀማሬ ኢንስቲትዩት ኪ ቻ ከና ሄ ኡን ዩሮፖ ካ ኦር ኡርጌ ፕሪዝኖ ካ ሳብ ነዶ ኢንጂዮ ኬ ሎገ ሄ ኡ ቻ ከ ሄ ጀን ሳቲዮ ساتھیو میرا نام محمد صاحب ہے میں رام گڑھ شیخا واٹی کا رہنے والا ہوں اور میں 5 مہینے پہلے کسی ایجنٹ دوبارہ کمپنی میں آیا تھا اس کمپنی کا نام سعودی فیسر تھا اور جب میں ریاض میں ایئرپورٹ پہ اترا تو وہاں کوئی اور بندہ ہمیں لینے کے لیے آیا ہم 5 بندے تھے تو کوئی اور بندہ ہمیں لینے کے لیے آیا تو اس نے ہمارے پاسپورٹ جبرن چھین لیا ہم سے اور کہا گاڑی میں بیٹھ جاؤ تو ہم لوگ گاڑی میں بیٹھ کے اس کے ساتھ چلے گئے وہاں جا کے دیکھا تو اس کمپنی کا نام آرکو تھا تو بھئی جب صبح ہوا تو ہمیں میڈیکل پہ فوراً بھیج دیا گیا ہم میڈیکل پہ چلے گئے وہاں میڈیکل سے آنے کے بعد میں ہمیں ڈیوٹی کے لیے بھیجنے کے لیے اس نے بولا ٹھیک ہے ہم ڈیوٹی پہ چلے گئے دوسرے دن آئے تو ہمیں اگریمنٹ کم کر دیا گیا ہمارا 1500 ریال 1500+250 کا اگریمنٹ تھا تو وہاں پہ ہمیں 1000 ریال پہ سائن کرا لیے گئے اور سائن زور زبردستی کرائے گئے ہمیں مار پیٹ بھی کی ہمارے ساتھ مار پیٹ بھی کی ان لوگوں نے تو بھئی ہم نے یہ سوچ کے سائن کر دیے کہ ہم غریب گھر سے تعلق رکھتے ہیں اور 5 مہینے ہو گئے ہم بہت زیادہ پریشان ہیں اور ہمارے گھر والے رام گڑھ کوتوالی میں بھی 5 مہینے ہو گئے برابر جا رہے لیکن کوئی سنائی نہیں ہو رہی ہے ابھی تک 5 مہینے میں اس پہ مقدمہ درج نہیں ہوا ہے اس لیے ہمارے گھر والے بھی بہت پریشان ہیں ہمارے گھر میں ہمارے فادر بھی بیمار ہے اور ان لوگوں نے ہماری بہت زیادہ ٹینشن کر رکھی ہے اور ہم لوگوں کو 5 مہینے میں صرف 2 پگار ملی ہے صرف 2 پگار ملی ہے 800-800 ریال اس میں نہ تو ہمارا کھانا خرچہ چل رہا ہے ادھر اور نہ ہم گھر بھیج پا رہے تو اس لیے ہماری بھارت سرکار سے اپیل ہے کہ ہمیں جلد سے جلد انڈیا بلایا جائے میرا محمد آصف قریشی نام ہے پلس بن کر رہنے والا ہوں بہت یہاں پہ مشکل ہو گیا بہت مشکل میں بہت ہے یہاں پہ بہت تنگی ہو رہی ہے یہاں پہ بھارت سرکار سے یہ نکتن ہے کہ آپ کو جلد سے جلد بلائے محمد ریاض ہے اور میرے بڑے بھائی کا سوئم مانکا ہے تو وہ باہر گیا تھا سعودی عرب کے لیے سیکر کا انٹینٹ تھا 2500 اور اس نے 1400+250 کا اگریمنٹ کا وعدہ کیا تھا اور مچھی پیکنگ کا کام کا بنایا تھا تو سر وہ جب وہاں گئے سعودی عرب تو وہاں پہ ایئرپورٹ پہ جبرن ان کا پاسپورٹ چھین لے گیا اور وہاں پہ ان کو پریشان کرا جا رہا ہے اور 15 گھنٹے کی ڈیوٹی لی جا رہی ہے ان کے پاس تو میری بھارت سرکار سے اپیل ہے کہ جلد سے جلد میرے بھائی کو بلایا جائے سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو وائرل ہو رہا ہے جس میں رام گڑھ شیخاواٹی کے سویب اور لکشمن گڑھ کے آصف بھارت سرکار سے مدد کی گہار کر رہے ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ سیکر کے کسی ایجنٹ نے ان کو روکے سے سعودی عرب کی الفیسر کمپنی میں بھیجا تھا ایئرپورٹ پہ پہنچنے کے بعد انہوں نے کسی اور آدمی نے ان کو وہاں سے اٹھایا ہے اور زبردستی مار پیٹ کر کے ان کے پاسپورٹ لے لیے گئے ہیں اور ان کے ایگریمنٹ سے آدھے ایگریمنٹ پہ کام کرایا جا رہا ہے جب یہ ویڈیو ہم نے دیکھا تو ہم نے ان کے پریجنوں سے سمپرک کیا ہمارا جو این جی او ہے پلیز انڈیا پرواسی ایٹ لیگل ایٹ سیل ہم پھنسے ہوئے بھارتیوں کو بھارت لانے کا پورا پریاس کرتے ہیں یہ کیس ہم ہمارے مدد پورٹل میں درج کرا دیا ہے ہم ودیش منترالے میں اور بھارت امبیسی سے بات کر کے جلد اس معاملے میں کوئی کاروائی کروائیں گے دھنیہ واد